și cum va acum acum de asta. Așa legal. N-a zis pare de nou. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, گلستان لائیو نشریات میں آپ کا خیر مقدم. آپ کا میزبان پیر مظفر اور میرے ساتھ میرے کیمرہ پرسن میر طارق. بالکل ناظرین محترم, آپ نے تصویروں میں دیکھا ہے کہ بالکل ہم اس وقت موجود ہیں گنائی پورا برنٹی اچھا بل میں, اور یہاں پہ کچھ لوگوں کی کچھ ڈیمانڈز ہے. ان ڈیمانڈوں کے حوالے سے ان سے ہم بات کریں گے, لیکن ہماری بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کے جو مسئلہ مسائل ہے ان کو عرب اقدار یا عرب اقدار تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو فی الحال بات کریں گے, کئی معززین ہمارے ساتھ ہیں جن سے ہم جاننا چاہیں گے کہ کیا مسئلہ ہے اور کیا وجہ ہے کہ ابھی تک جو یہ کام یہاں پہ یہ نامکمل ہوا ہے, جس کے بنا پہ ان کو مشکلات جننے پڑ رہے ہیں. محترم تہوار استقبال خیر مطلب پن اسم شریف ونو کت کیا مسئلہ غنائی پورہ میں غلام حسن وانی جناب عرض رسانہ یہ ارگیشن لاد یہ بلاک والے یت پہ کام کر تھوڑا کام کرمو تھومت اس لاد پورت ات نتیجہ اتوتس مجھ سے بڑ مجبوری گریستس اس لگ نفر زہ ہاتھ لگن اس یہ لاد کمپلیٹ کرنس یہ بنو سان خطر نشان امس اس غنیم نبہ ڈاؤں یہ اس مولم اون سہ تروہ ات مز سون اسداہ یہ اخ گھس یہ لاد بروٹ پکی یہ گھس کمپلیٹ گھس بیس یہ صاف گھس یت آب پکہ یہ عرض سون غلام حسن صاحب یوتن پکو موقع پہ ونکس پنس مانیٹر تصویر لائیو تصویر یوتان آمت کرنا کیا وجہ یہ پہ آمت پہ اتھی پس پشترا یہ پتہ فکری تران اس کیا یہ اتن ترم اتھی پینڈنگ یہ گھس برو تک اگر یم سائڈ بنے ہم سائڈ تھی بن اتھ نت کی وجہ ات کتیا زمیندار چھ لگ بھگ تقریباً زمین ست اٹھ کھر زمین تقریباً نفر شیت شیت نفر شیت ستھ گھر آپ ملوث یہ گھس گھن اس مسئلہ حل سوتس مجھ کرو نظر محترم پھر سے میں دکھانا چاہوں گا یہ جو یہ آپ اریگیشن لاد یہاں پہ دیکھ رہے ہیں جو ڈرین ہے بالکل اگرچہ بلاک ڈیولپمنٹ آفس جو کہ اچھا بل ان کے مادھیم سے اس لاد کو یہاں پہ تعمیر کیا گیا ڈرین کو, لیکن بدقسمت کی وجہ سے اس کو یہاں پہ ہی ادھورا چھوڑ دیا گیا ہے, جس کی بنا پہ جو کسان طبقہ سے وابستہ لوگ, اور ساتھ ہی آپ کو میں دکھانا چاہوں گا جو یہ ملبہ اس میں ہے یہ اس سے بھی جو یہ ڈرین ہے جو یہ لاد ہے سکڑ گئی ہے, جس کی بنا پہ ان کا یہ کہنا ہے کہ لگ بھگ 200 یا 300 کے قریب جو کسان طبقہ سے وابستہ لوگ وہ نیچے اس پہ گزر گزر کر رہے ہیں, خاص کر سنچائی کے حوالے سے یہ کافی کارآمد ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں دکھانا چاہوں گا گنائی پورا کا ایک اور یہاں پہ یہ چھوٹا لک روڈ جا رہا ہے, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب جبکہ موسم کافی یہاں پہ خراب ہو رہا ہے بالکل اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو یہ ان کا یہ لک روڈ ہے یہ چلنے کے قابل بھی نہیں ہے, چاہے ہم چھوٹے بچوں کی بات کریں بزرگوں کی بات کریں یا اللہ نہ کرے اگر کوئی بیمار پڑ جائے تو اس صورت میں بھی ان کو مشکلات جھیلنے پڑ رہے ہیں. اس حوالے سے بھی ایک اور واجہ ہے جس سے ہم جاننا چاہیں گے کیا وجہ ہے کہ ابھی تک اس حوالے سے کوئی کارگر اقدام نہیں اٹھایا گیا ہے. محترم تہوار استقبال پن نا ونو تو بیو کیا وجہ سے یہاں ٹون اتھے پہ مہادی گنائی مے برادر زر بسان اکن اچھا یہ وت نا یہ بنو اڑوت اچھا پتہ کی ام کی تروہ یہ اڑوتی سہ پریس امس ڈپارٹمنٹ تھی کی کرو نا یہ پور یہ کام ات آب سمان ودس اچھا ون تک یہ کن نیرن اچھا زبردست مشکلات گھن خاص کر شرین تہ بڑین تہ ات ونکن پھیمو تھی وچو معمولی رود پیو ات سمو عیدان یل وی پگہ ود اس کو پرابلم اس رائے اس دم انی سڑک تو یہ گھر برابر اوتان اس گھر مسئلہ یہ کم ڈپارٹمنٹ بنو یہ بنو رورل ڈیولپمنٹ اچھا اچھا اچھا
آ اتھو ٹھیک دار یتکو شوکت احمد واسط تمس ونی آوس مگر تم ون تمسا دکن ہی بہسا تراوس اوت تام برابر کرن بی کمپلیٹ یل بی گڈ یہن مکلا مر تم پت کئی کام تم کور یہن کمپلیٹ پترو نے تم دا کیا ڈیمانڈ چھ ڈس سبس تو ڈی سبس چھ یہ ڈیمانڈ کر اگر مان ژ سارنی چھ سہولت واتن اگر حق تراون چھ سارنی ووٹ تراون چھ حق مگر ہت گژھ آسن حق پن جواز یس یمس انسانس آس بالکل بالکل تہ ون یہ اگر زن یہ روڈ یوت تم آو مکمل کرنا رفیق صاحب تلو یقین پہن نظر محترم تھی ہاو بہ زن یہ لک روڈ اس زن سو گنائی پورہ یور اینٹر گھن یوت آمت کمپلیٹ کرنا مگر کیا وجہ یہ پہ اصلی زن زن اندر کن گھر ول بسان اندر کن یہ روڈ حالت چھو تھی وچان پان دس کھنڈ ہاو تھی بیس تصویر من تھی وچو کس حالت گمت یہ کی یہ ون چاہے لکٹ بچہ آ بزرگ آ موج بی آ تمس مشکل گھن یپ پکن خاص کر موسم یوت سرد گھن اس لیے ان کی بھی یہ ڈیمانڈ ہے ان کی بھی اپیل ہے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جو محکمہ حاضہ ہے ان کو چاہیے کہ وہ اس لک روڈ کی طرف بھی اپنی توجہ مبذول کرے خاص کر آنے والے دنوں میں جب یہاں موسم اب کافی خراب ہونے جا رہا ہے اور اس صورت میں ان کو کافی مشکلات جھیلنے پڑ رہے ہیں کل ملا کر پھر سے میں بتا ہوں کہ دو ڈیمانڈز ہیں ان کی ایک تو جو یہ اریگیشن لاد ہے جس کو فی الحال اگرچہ وہاں تک رورل ڈیولپمنٹ نے مکمل کیا ہے لیکن بدقسمت کی وجہ سے یہاں سے اس کو ادھورا چھوڑ دیا گیا ہے جس کی بنا پہ اور خاص کر میں آپ کو پھر دکھانا چاہوں گا آپ دیکھیے اس کی حالت کیا بنی ہوئی ہے یہ سکڑتی جا رہی ہے لیکن کیا وجہ ہے کہ اگر جو محکمہ حاضر نے ادھورا کام کیا ہے اس کے بعد جو یہ آگے یہ لاد جا رہی ہے ان کا یہ کہنا ہے ایک تو اس کی طرف وہ فل فور اپنی توجہ مبذول کرے اس لاد کو بھی یہاں پہ کمپلیٹ کر کے دے اور ساتھ ہی جو یہ راستہ آپ دیکھ رہے ہیں جو یہ لنک روڈ دیکھ رہے ہیں گنائی پورا جو مکین اندر یہاں پہ ہے ان کے ساتھ بھی معقول انصاف ہونا چاہیے تو ہماری بھی اپیل ہے ایڈمنسٹریشن سے خاص کر ضلع انتظامیہ اننت ناگ سے اور خاص کر جو رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ بلاک اچھا بل ان سے بھی مدبانہ اپیل ہے ان کے مادھیم سے کہ وہ فل فور ایک ٹیم مرتب کرے دیکھیے کہ کہاں پہ چوک ہوئی ہے کہ میں پھر سے بتا دوں ایک طرف یہاں پہ کام مکمل ہوا ہے لیکن ان کا یہ بھی کہنا ہے میں یہاں پہ تھوڑا ایک دکھانا چاہوں گا ناظر محترم بالکل آپ لائیو تصویر میں دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کچھ درخت بھی تھے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بالکل اور انہوں نے کہا کہ ہمیں یہاں مشکلات ہے کیونکہ ان کو آپ یہاں سے فل فور کاٹ ڈالے تو یہ بھی انہوں نے کیا ہے ان کو بھی کاٹ ڈالے لیکن اس کے باوجود بھی وہ ٹس سے مس نہیں ہوئے اور جو یہ لاد ہے بالکل اس وقت ایک ڈسٹ بن کی شکل اختیار کر چکی ہے جس کی بنا پہ ان کو مشکلات جھیلنے پڑ رہے ہیں تو کل ملا کر یہ جو دو ڈیمانڈس ہے ایک جو اریگیشن لاد اور دوسرا جو لنک روڈ ہے ان چیزوں کی طرف جو ایڈمنسٹریشن ہے خاص کر رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ وہ فل فور اپنی ٹیم مرتب کرے اور گنائی پورا کا آز خود دورہ کرے اور دیکھے کہ کن پرستھتیوں میں کن حالاتوں میں یہ زندگی بسر کر رہے ہیں امید ہے کہ جو محکمہ حاضر ہے وہ اس کی طرف اپنی توجہ مبذول کریں اور آنے والے دنوں میں جو لوگوں کو مشکلات جھیلنے پڑ رہے ہیں انہیں کسی حد تک راحت مل سکے تو بنتے رہے گلستہ لائیو فیڈ کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان پیر مظفر اور ساتھی کیمرہ پرسن میر طارق کو اجازت اس وعدے کے ساتھ اللہ نے چاہا آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور شمارے میں تب تک آپ خوش رہے آباد رہے السلام علیکم ہیو اے نائس ڈے